अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं एमजे स्टूडियो। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जमाल। 12 अगस्त 2018 बरोज़ इतवार सऊदी अरब के हवाले से न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं, जिसके अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के हालात से बाखबर रखना चाहते हैं, इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी का बटन दबाइए, ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सऊदी अरब में चांद नजर आ गया। वकूफ अरफा पीर 20 अगस्त को होगा। रियाज में जुलहज का चांद नजर आ गया। इतवार को यकम जुलहज होगी। सुप्रीम कोर्ट ने एलामिया जारी करते हुए कहा है कि जुलहज का चांद देखने की गवाही मौसूल हो गई है। सऊदी अरब के शहर होता सुदेर में चांद देखने की मुतअद्दिद गवाहियां वसूल हुई। जुलहज्जा का चांद साबित हो जाने के बाद वकूफ अरफा 20 अगस्त बरोज सोमवार यानी पीर को होगा, जबकि ईद उल अजहा मंगल 21 अगस्त को होगी। 4 अफराद की तरफ से चांद देखने की गवाही मौसूल। सऊदी अरब में 4 अफराद ने जुलहज का चांद देख लिया। चांद देखने वालों में फल्की अलूम के माहिर अब्दुल अजीज अल खुदरी भी शामिल हैं। चांद देखने वाले अदालत में गवाही रजिस्टर्ड करवा रहे हैं। कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी इस चीज़ का बाकायदा ऐलान कर दिया जाएगा कि सऊदी अरब में जुलहज का चांद नजर आ चुका है। मक्का मुकरमा बगैर इजाजतनामा वापस किया जा रहा है। सिक्योरिटी एहलकार सिक्योरिटी चेक पोस्ट से गुजरने वालों से सिक्योरिटी एहलकार हज इजाजतनामे या हज तसरीह तलब करके चेक कर रहे हैं, जबकि बगैर तसरीह के आने वालों को वापस किया जा रहा है। अलबहीता सिक्योरिटी चेक पोस्ट हज मौसम के दौरान मक्का मुकरमा जाने वालों का इंतहाई अहम रास्ता है। खलीजी ममालिक, जनूबी सऊदी अरब, रियाज, अल शर्किया और ताइफ के पड़ोसी इलाकों के लोग यहीं से होकर मक्का मुकरमा का रुख करते हैं। कसीम में खजूर मेला सज गया। अल कसीम रीजन के दारुल हुकूमत बुरेदा में इन दिनों मुनक्किदा बुरेदा खजूर मेला देखने में मकामी खवातीन भी पहुंच रही हैं। एक मकामी काश्तकार ने 200 बरस पुराने बाग को आबाद करके खजूर मेले का बंदोबस्त किया। बाग 70,000 मुरब्बा मीटर के रकबे में फैला हुआ है। यहाँ 45 झोपड़ियाँ और 150 से ज्यादा बेंचों का इंतजाम किया गया है। पीएचडी शहरी कहवा खाना चला रहा है। एक सऊदी शहरी जियाद अल रोकी पीएचडी की डिग्री हासिल करने के बावजूद कहवा खाना खोले हुए है। कामयाबी से अपने कहवा खाने को चलाकर रोजी रोटी कमा रहा है। बिजनेस वीज़ों पर हज और उम्रा ममनू है। महकमा जवाज़ात सऊदी महकमा पासपोर्ट और वजारत मेहनत व समाजी बहबूद ने वाज़ा किया है कि बिजनेस विजिट वीज़ों पर आने वालों को हज और उम्रे की इजाज़त नहीं होती। इस हवाले से बाकायदा आगाह कर दिया जाता है। इतना ही नहीं बल्कि बिजनेस विजिट वीज़ा हासिल करने वालों से बाकायदा इकरारनामा लिया जाता है, जिसमें वो इस बात का अहद करते हैं कि जिस मकसद के लिए वो सऊदी अरब का सफ़र कर रहे हैं उसकी पाबंदी करेंगे और वो मकसद पूरा होते ही वतन वापस जाएंगे। हज या उम्रे के लिए मकामाते हज व उम्रा का रुख नहीं करेंगे। उन्हें इस अमर से भी आगाह कर दिया जाता है कि वो जब तक सऊदी अरब में होंगे उन पर नज़र रखी जाएगी। सऊदी हुकूमत ने मुतल्लिका इदारों के नुमाइंदों पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दी है जो तिजारती विजिट वीज़ों में खिलवाड़ और संगीन खिलाफ वर्जियों की बाबत तहकीकात करेगी। कमेटी ने सिफारिश की है कि अगर तिजारती विजिट वीज़े पर आने वाला वीज़े की शराइत के खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब पाया जाएगा तो विजिट वीज़ा जारी कराने वाले को उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। बाज़ गैर मुल्की फरीज़ा हज की अदायगी के लिए प्राइवेट इदारों और कंपनियों के तावन से विजिट वीज़े पर आ जाते हैं। इस सूरत हाल से निमटने के लिए ही सख्त फैसला किया गया है। इसके अलावा सऊदी हुकाम ने वाज़ा किया कि हज मौसम के दौरान बिजनेस विजिट वीज़ों के हवाले से संगीन खिलाफ वर्जियाँ सामने आ गई हैं। सऊदी कानून के मुताबिक बिजनेस विजिट वीज़ा हासिल करने वाले को ये इकरारनामा जमा कराना पड़ता है कि वो अपनी गर्ज पूरी करते ही सऊदी अरब से वापस चला जाएगा और बिजनेस विजिट वीज़े का फ़ायदा उठाकर हज या उम्रा की कोशिश नहीं करेगा। अगर इसकी खिलाफ वर्जी करेगा तो सज़ा का मुस्तहिक होगा। मुतअद्दिद इदारों की नुमाइंदा कमेटी ने बिजनेस विजिट वीज़ों की खिलाफ वर्जियों के रिकॉर्ड को देखकर सिफारिश की है कि सऊदी ऐवान हाय सनत व तिजारत कौंसिल हर ताजर की सजल तिजारी के हवाले से ज़रूरी कानूनी कार्रवाई करे और मज़कूरा खिलाफ वर्जी के सदेबाब के लिए भी इक़दामात करे।
غیر ملکیوں پر عائد اقامہ فیس کا فیصلہ واپس لینے کا ارادہ نہیں وزارت محنت و سماجی فروغ نے کہا ہے کہ غیر ملکیوں پر جو 400 ریال کی اقامہ فیس لگائی گئی تھی اس کے واپس لینے کا فیصلہ نہیں کیا گیا اور نہ ہی اس حوالے سے کوئی تجویز زیر غور ہے۔ سوشل میڈیا میں یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ وزارت محنت نے ایوان شاہی سے غیر ملکیوں پر عائد فیس کا فیصلہ واپس لینے کی درخواست کی ہے۔ اس خبر میں کوئی حقیقت نہیں۔ یہ بات وزیر محنت نے ٹھیکیداروں کی قومی کمیٹی کے ایک اجلاس سے خطاب کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکیوں پر عائد فیس کا فیصلہ ویسا ہی ہے جیسا پہلے تھا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی، نہ ہی اسے واپس لینے کی تجویز پر غور کیا جا رہا ہے، بلکہ آئندہ سالوں میں یہ فیس بڑھتی جائے گی۔ 2019 میں یہ فیس 7200 ریال ہوگی اور 2020 میں 9600 ریال ایک سال کی فیس ہو جائے گی۔ نفسیاتی مریض اعظم کعبۃ اللہ کے دروازے پر چڑھ گیا۔ حرم مکی شریف میں ایک نفسیاتی مریض حاجی کعبۃ اللہ کے دروازے پر چڑھ گیا۔ حرم مکی شریف فورس کے اہلکاروں نے اسے فوری طور پر وہاں سے اتار دیا۔ اس کوشش کے دوران اس کا احرام بھی گر گیا۔ واقعہ جمعہ اور ہفتہ کی درمیانی شب رات 12 بجے پیش آیا۔ سیکورٹی فورس نے اسے پبلک پراسیکیوٹر کے حوالے کر دیا۔ بعد ازاں تفصیلی اعلامیہ جاری ہوگا۔ دکانوں میں 30% غیر ملکی رکھنے کی اجازت وزارت محنت و سماجی بہبود نے سعودیزیشن کے لیے مخصوص 12 شعبوں کی ملازمتوں سے صفائی اور سامان اتارنے والے ورکروں کو استثناء دے دیا۔ وزارت نے استثناء ملازمتوں کی فہرست جاری کر دی۔ سعودیزیشن کے لیے مخصوص تجارتی مرکز اور دکان کی 70% سعودیزیشن کا لاہ عمل بھی جاری کر دیا۔ وزارت نے استثناء کی شرائط سے بھی آجروں اور اجیروں کو آگاہ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق کسی تجارتی مرکز کی ایک شاخ کے غیر ملکی مدیر کو سعودیزیشن کے فیصلے پر عمل درآمد کی تاریخ سے 1 سال کا موقع دیا گیا ہے، بشرطے کہ وہ شاخ کے مدیر کے طور پر کام کر رہا ہو اور وہاں پر 1 سے زیادہ مدیر نہ ہوں۔ وزارت محنت نے ریٹیل کے جن 12 شعبوں کی سعودیزیشن کا فیصلہ کیا ہے ان میں 70% کام کرنے والے سعودی ہوں گے، بشرطے کہ شو روم، تجارتی مرکز یا دکان پر کام کرنے والوں میں کم از کم 1 سعودی شامل ہو۔ وزارت محنت نے ایک چارٹ جاری کر دیا ہے جس میں یہ ساری چیزیں واضح کر دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک سعودی ملازم اگر ایک ہی کارکن ہو تو 1 سعودی رکھنا ہوگا، اگر کل کارکن 2 ہوں تب بھی 1 سعودی رکھنا ہوگا، اگر 3 ہوں تو 2 سعودی، اگر 4 ورکر ہوں تو 2 سعودی رکھنے ہوں گے، 5 ورکر ہوں تو 3 سعودی ہوں گے، اگر 6 ورکر ہوں تو 4 سعودی ہوں گے۔ اسی طرح اگر 100 ورکر ہیں تو 70 سعودی ملازم رکھنے ہوں گے۔ وزارت نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ شو روم یا تجارتی مرکز یا دکان کے مدیر کو اس 30% میں شمار نہیں کیا جائے گا جس کے تحت ادارے کو غیر ملکی کارکن سے مدد لینے کی اجازت دی گئی ہے۔ مستثنیٰ ملازمین کو مشترکہ وردی کی پابندی کرنا ہوگی۔ کارڈ ساتھ رکھنا ہوگا جس پر اس کا نام، تصویر، پیشہ، ادارے کا نام اور مہر لگی ہوئی ہوگی۔ کارڈ پر تحریر ہوگا کہ اس غیر ملکی کارکن کو سیلز مین کے طور پر کام کی اجازت نہیں۔ سعودی خواتین کے لیے بھی مخصوص ملازمتوں سے متعلقہ قراردادوں کی پابندی لازمی ہوگی۔ سعودی عرب میں غیر معمولی موسم کی پیش گوئیاں مغالطہ آمیز ہیں۔ ڈاکٹر المسند قصیم یونیورسٹی میں موسمیات کے پروفیسر ڈاکٹر عبداللہ نے واضح کیا ہے کہ سعودی عرب میں غیر معمولی بارشوں یا خشک سالی سے متعلق پیش گوئیاں مغالطہ آمیز ہیں۔ انہوں نے توجہ دلائی کہ موسمی مسائل اتنے سادہ نہیں ہوتے جتنے کہ ظاہر کیے جا رہے ہیں، یہ بے حد پیچیدہ ہوتے ہیں۔ سعودی عرب کے موسم اور مشرق بعید یا بحر الکاہل میں آنے والی موسمی تبدیلیوں کے درمیان تعلق پیدا کرنا ایک تخمینے یا مفروضے سے زیادہ کچھ نہیں۔ انہوں نے توجہ دلائی کہ 1 سال یا کسی ایک موسم کے دوران پیش آنے والے موسمی حالات کی بابت یہ کہہ دینا کہ آئندہ بھی ایسا ہی ہوگا غیر علمی سوچ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 2 یا 3 ماہ سے زیادہ کی بابت گرم، سرد، خشک یا بارش والے موسم کی پیشگوئی کرنا غیر علمی ہے، اس سے گریز کیا جائے۔ موبائل کمپنیوں سے انٹرنیٹ فیس کم کرائی جائے۔ صارفین سعودی صارفین نے شکوہ کیا ہے کہ پورے ملک میں موبائل کمپنیاں انٹرنیٹ کے مہنگے پیکج جاری کیے ہوئے ہیں، ہماری دسترس سے باہر ہو رہے ہیں۔ صارفین نے انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن بورڈ سے اپیل کی کہ وہ اس سلسلے میں صارفین کو انصاف دلائے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ 100 سے بڑھ کر 130 ریال، اسی طرح 135 ریال والے نیٹ پیکج کی قیمت 150 ریال جبکہ 250 والے پیکج کی قیمت بڑھا کر 275 ریال کر دی گئی۔
صارفین نے توجہ مبذول کرائی کہ انٹرنیٹ کی بدولت ہماری بچیاں اور بچے اپنے سینئرز یا اساتذہ سے بہت ساری گتھیاں سلجھا لیتے ہیں اور علاوہ ازیں گوگل پر جا کر مختلف سائنسی مسائل معلوم کر لیتے ہیں. اس میں انہیں اچھا خاصا وقت لگتا تھا. ٹیوشن فیس سے بچنے کا یہ ایک آسان نسخہ تھا. اس میں کفایت شعاری بھی تھی اور وقت کی بچت بھی تھی. لیکن انٹرنیٹ کے پیکیج بہت زیادہ مہنگے ہو گئے جس سے مسائل بڑھ گئے ہیں. ذوالحج کا پہلا عشرہ ذکر و عبادت اور گناہوں سے مغفرت میں گزاریں امام حرم. مسجد حرم کے امام و خطیب شیخ ڈاکٹر فیصل الغزاوی نے مسلمانان عالم سے کہا کہ وہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن گناہوں سے مغفرت طلب کرنے، کار خیر کثرت سے کرنے اور ذکر و عبادت زیادہ سے زیادہ کرنے میں گزاریں. یہ ایام سب سے افضل اور سب سے ارفع اور سب سے اعلیٰ ہیں. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ان سے زیادہ مبارک اور افضل ایام نہیں بنائے. یہ خیر و برکت اور صلاح و فلاح کے ایام ہیں. جنہیں یہ دن نصیب ہو جائیں وہ ان کی خوشبو حاصل کر لے وہ کامیاب انسان ہے. تمام مسلمان ان دنوں کو غنیمت جانیں اور ماضی میں ہونے والی غلطیوں، کوتاہیوں، خامیوں اور لغزشوں کا تدارک کر کے ان ایام میں اللہ سے مغفرت طلب کریں. جی تو دوستو یہ تھا آج 12 اگست 2018 کا سعودی عرب کے حوالے سے نیوز بلیٹن. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے کہ آپ کو آج کون سی نیوز سب سے زیادہ اچھی لگی. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب دوستوں کا شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.